میرے واسطے اعزاز ہے قبلہ شاہ صاحب کی موجودگی ہو گئی. اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ سارے سر تے سلامت رکھے. مینو چشتی صاحب کا انتظار سی تے آپ تشریف لے آئے نے. میری حاضری دے صرف دو شعر رہ گئے. دو ضربے دو نہیں صرف دو, وہ میں پیش کر کے تواڈے تو اجازت چاہواں گا. بہت سارے دوستان نے بار بار میرے کان چ کیا تے اے میرے بابیاں نے بھی کیا تے میں ایک شعر پیش کر دینا. ہاں ہاں علی ورگا زمانے تھے. حضرات ہوں علی والے بھی آ گئے. قبلہ پیر سید اجاز شاہ جی قبلہ آپ تشریف لے آئے نے, اور آپ کے نال نال قبلہ پیر سید آزاد شاہ جی آ بھی تشریف فرما نے. سونے سید بیٹھے نے, ہاتھ اچا کرنا تو کہنا علی ورگا زمانے تھے. ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی, ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی. بلا کی شعر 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 سے تو لے کے آخری بندے تک تک میرے ہاتھ اتھے پہنچے. بزرگاں نوں میں نے کیا صداتِ کرام مولانا کرام دعا کرن. نوجوان میرے ہاتھ اتھے آوے, دونوں ہاتھ اچھے کر کے حیدر حیدر ہوئے. پورا پاکر پور گونج اٹھے اتنا اونچی حیدر حیدر کرنا. ہاں علی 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 علی